तीसरा ऐसा ज़बरदस्त मैं आपको एक नुस्खा बताने जा रहा हूँ कि जिसको आप इस्तेमाल करेंगे मैदे के आधे अमराज आपके इंशाल्लाह आधे से भी ज़्यादा अल्लाह ने चाहा तो ठीक हो जाएंगे। इस तरीके से आप इस नुस्खे को इस्तेमाल कीजिए, बिलीव करें 40 दिन तक आप ये नुस्खा इस्तेमाल कीजिए, आप हैरान हो जाएंगे कि आपका मैदा बहुत अच्छा वर्किंग कर रहा है, आपके तमाम मसाइल ख़त्म हो जाएंगे। और अगर ख़त्म ना हो तो हम बैठे हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जनाब क्या हाल है, खैरियत से हैं? आज जनाब बड़े अहम इशू पे बात करनी है, मैदे के अमराज के ऊपर। मैदे का मसला इस वक्त बहुत ज़्यादा है। क्या बच्चा, क्या बड़ा, क्या बूढ़ा, हर शख्स को इस टाइम मैदे के अमराज लाक हैं और इस मैदे के अमराज की वजह से लोग बहुत परेशान हैं। आज के इस क्लिप में हम 2-3 चीज़ों के ऊपर बात करेंगे मैदे के हवाले से, जिनमें एक चीज़ ये कि मैदे के अमराज होते क्यों हैं, और दूसरी चीज़ ये कि मैदे के अगर अमराज लाहक हो जाएं तो इनसे छुटकारा किस तरह से होगा। तीसरी चीज़ ये कि वो कौन सी ग़िज़ाएँ हैं, वो कौन सी चीज़ें हैं जिनसे हम मैदे का इलाज कर सकते हैं। तो आइए जी, सबसे पहले रुख में हम बात करते हैं कि मैदे के मसाइल क्यों जन्म ले रहे हैं। मैदे के मसाइल इसलिए जन्म ले रहे हैं क्योंकि इस वक्त हमारा लाइफ स्टाइल ठीक नहीं है, यानी हमारे सोने उठने का निज़ाम, हमारे खाने पीने का निज़ाम, ये सब कुछ बहुत ख़राब हो चुका है। यानी जिस वक्त मैदा हमारा एक्टिव होता है उस वक्त हम सोए हुए होते हैं, और जिस वक्त हमारा मैदा यानी बिल्कुल एंड पोजीशन के ऊपर होता है, यानी कबूल करने की सलाहियत खोता जा रहा होता है, उस वक्त हम मैदे के ऊपर इंतहाई वज़न डालते हैं, यानी रात के 11 और 12 बजे खाना खा के। तो ये जो लाइफ स्टाइल है, इस लाइफ स्टाइल की वजह से मैदे के निज़ाम ख़राब हो रहा है और मैदे की बीमारियां लाक हो रही हैं। सोने का रूटीन हमारा बहुत ख़राब है, रात 12-1 बजे खाना खाते हैं, 2 बजे तक सोते हैं। तो ये तो जनाब आपने मैदे के लिए ख़ुद परेशानी पैदा कर दी है। मैदे के अमराज इस वजह से ज़रूर ज़रूर होंगे क्योंकि आपने रात के 12 बजे उस वक्त खाना खाया जब मैदा आपका वर्किंग करना बंद कर चुका था, और इतना यानी उसके ऊपर जुल्म किया आपने कि जितने भी फास्ट फूड्स हैं, जंक फूड्स हैं, जितने भी मुर्गन ग़िज़ाएँ हैं, वो सारी की सारी चीज़ें रात के अंदर होती हैं। हमारे शहर कराची में ख़ास तौर पे जितने भी रेस्टोरेंट्स वगैरह होते हैं जनाब, वो सारे के सारे रात के अंदर होते हैं, और वहाँ पर ये होता है कि मुर्गन कढ़ाई और मुर्ग कढ़ाई और बकरे की कढ़ाई, मटन कढ़ाई, सब जनाब फुल मुर्गन ग़िज़ाओं से तैयार तमाम तर चीज़ें हम रात के वक्त अपने मैदे के ऊपर बोझ डाल रहे होते हैं। फिर कोल्ड ड्रिंक्स का इसके अंदर बहुत बड़ा किरदार है। कोल्ड ड्रिंक्स जनाब बेताशा इस्तेमाल हो रही हैं, उस कोल्ड ड्रिंक की वजह से भी हमारे मैदे का निज़ाम ख़राब हो रहा है। वॉक हमने करनी नहीं है, रनिंग हमने करनी नहीं है, जिसकी वजह से हमारे मैदे का निज़ाम ख़राब हो रहा है। तो सबसे पहली चीज़, अगर आप चाहते हैं कि आपका मैदा प्रॉपर सही काम करे, आपको बदहज़मी ना हो, आपको गैस ना हो, आपको जलन ना हो, आपको कब्ज़ ना हो, तो उसके लिए लाख आप मेडिसिन इस्तेमाल करते रहें, लाख आप अद्वियात इस्तेमाल करते हैं, अगर लाइफ स्टाइल नहीं बदला तो कुछ भी नहीं होना। ठीक है। अच्छा, दूसरा मैदे की ख़राबी का एक बहुत बड़ी वजह अंग्रेज़ी अद्वियात है। ख़ुसूसन ये पेन किलर्स वगैरह जो हम खा रहे होते हैं बड़े शौक़ से, ज़रा सा दर्द हुआ खटाखट हमने पेन किलर खाई, फ़ौरी तौर पे हमने दर्द से जान छुड़ा दी। ये वो सारी चीज़ें हैं जिनकी वजह से हमारा मैदा ख़राब हो रहा होता है। तो जनाब ये कुछ चीज़ें हैं जो मैंने आपको बताई हैं, इन चीज़ों से निजात हासिल कीजिए तो आधा मर्ज़ आपका खुद ब खुद ठीक हो जाएगा। वज़न बेपनाह बढ़ चुका है, मोटापा बहुत ज़्यादा आ चुका है, अपने मोटापे को ख़त्म करके देखिए, अपने वज़न को गिरा के देखिए। मैदे के अमराज क्या, पेट के बहुत सारे अमराज और बहुत सारी मुसीबतों से आपकी जान छूट जाएगी। शुगर, ब्लड प्रेशर, दिल का आर्जा, ये सारी मसले आपके वज़न कम करने से भी ठीक हो सकते हैं। असल में हम चाहते हैं कि हमें कुछ ना करना पड़े और हम ऐसी अद्वियात खा लें, हम ऐसी मेडिसिन खा लें जिसके ज़रिए से हम फ़ौरन हमारे मामला ठीक हो जाए, 3 दिन के अंदर हम स्मार्ट हो जाएं, 3 दिन के अंदर हमारी बीमारियां दूर हो जाएं। तो ये आपकी गलतफहमी है। बहुत सारे लोग सोशल मीडिया पे, यूट्यूब, नेट के ऊपर आपको ऐसे बेवकूफ़ बना रहे होते हैं और आप बन रहे होते हैं। यानी ऐसी आपको चीज़ें, फ़लाँ सिरप, स्मार्ट सिरप, फ़लाँ स्मार्ट सिरप और यह सिरप आप इस्तेमाल कीजिए, 3 दिन के अंदर और 40 दिन के अंदर आप स्मार्ट हो जाएंगे। ये सब बेवकूफ़ी की बात है और कुछ भी ऐसा नहीं है। आप वो स्मार्ट सिरप पीजिए और जनाब 3 पराठे आप रात में खा लीजिए, सुबह नाश्ते के अंदर 4 पराठे आप खा लीजिए, कभी भी आप स्मार्ट नहीं होंगे। आपकी स्मार्टनेस आपके अपने अंदर मौजूद है। आप अपने अंदर एक क़ुव्वत पैदा करेंगे, अपनी क़ुव्वत इरादी को बेदार करेंगे कि मैंने मुर्गन ग़िज़ाओं का इस्तेमाल नहीं करना, हर चीज़ खाने के लिए नहीं हुई।
ہر چیज़ کھانے کے لیے نہیں ہوتی میں نے دیکھنا ہے، سلیکٹڈ غذاؤں کو میں نے استعمال کرنا ہے جو میری صحت کے لیے اچھی ہو، اور ایک خاص مقدار کے اندر میں نے استعمال کرنا ہے جس سے میری صحت کو نقصان نہ ہو۔ میں نے اپنے سونے اٹھنے کا روٹین ٹھیک کرنا ہے، میں نے واک کرنی ہے، چہل قدمی کرنی ہے۔ ان تمام چیزوں سے آپ انشاءاللہ عمل کریں گے تو آپ کے بہت سارے امراض اور معدے کے مسائل آپ کے ٹھیک ہو جائیں گے۔ دوسری بات، معدے کے مسائل جن لوگوں کو ہوتے ہیں ان کی عموماً کچھ علامتیں ہوتی ہیں، جیسے منہ کا ٹیسٹ ذائقہ خراب ہو جانا، بہت زیادہ بدہضمی ہونا، ڈکاریں آنا، گیس ہونا، جلن مچنا سینے کے اندر، یا پھر منہ کے اندر چھالے ہونا۔ یہ سارے وہ سمٹمز ہیں، وہ علامات ہیں جن کے ذریعے سے آپ پہچان سکتے ہیں کہ آپ کے معدے کا نظام درست کام نہیں کر رہا ہے۔ تھوڑا سا کھائیں گے جناب پیٹ پھولنا شروع ہو جائے گا، تھوڑا کھائیں گے یعنی آپ کو بہت زیادہ کھانے کا احساس ہوگا، مینس کہ آپ کا معدہ صحیح کام نہیں کر رہا ہے۔ اب جب معدہ ٹھیک کام نہیں کر رہا ہے تو آئیے اس کا علاج کرتے ہیں۔ علاج کے لیے میں آپ کو وہ چیزیں بتاؤں گا جو آپ خود گھر بیٹھے بھی کر سکتے ہیں۔ ہر چیز کے لیے علاج بالغذا سب سے پہلی شرط ہے، ٹھیک ہے۔ بعض مراحل ایسے آتے ہیں کہ دوائیں کام کرتی ہیں، دواؤں کو لینا پڑتا ہے، لیکن ضروری ہے کہ ہر مسئلے کے لیے فوری طور پہ ہم دواؤں کی طرف جائیں، بالکل ضروری نہیں ہے۔ میرا جو پروفیشن ہے وہ ہربل سے ہے اور ساتھ ہومیوپیتھک بھی ہم دیتے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ میں یہ کوشش کرتا ہوں کہ اپنے مریضوں کو یہ بات بولوں کہ آپ نے فوری طور پہ ہربل اور ہومیو اور ایلوپیتھک کی طرف نہیں جانا۔ آپ پہلے علاج بالغذا کر کے دیکھیے، گھروں کے اندر جو موجود چیزیں ہیں وہ ٹوٹکے استعمال کر کے دیکھیے، اگر وہ اثر انداز ہو جاتے ہیں اور آپ کو اس سے صحت مل جاتی ہے تو کس نے کہا کہ آپ دوائیں استعمال کریں؟ چاہے کہ ہربل کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، ہومیو کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، لیکن پھر بھی آپ کوشش کیجئے کہ ایسا علاج بالغذا گھر بیٹھے کیجئے، اگر اس سے شفا مل جاتی ہے تو بہت اچھی بات ہے۔ معدے کو ٹھیک رکھنے کے لیے آپ نے سب سے پہلا کام یہ کرنا ہے، اپنی غذا کو متوازن کرنا ہے، غذا کو ہلکا کرنا ہے۔ آپ سبزیوں کا استعمال کیجئے، مرغن غذاؤں کا گوشت کا استعمال چھوڑ دیجئے، لوکی ہے، ترئی ہے، ٹینڈے ہیں، اچھا ان سبزیوں کا استعمال کیجئے اور کوشش کریں شوربے والے سالن میں کیجئے، روٹی کا استعمال کیجئے، چاول کا استعمال بند کیجئے۔ یہ جب آپ چیزیں شوربے والے سالن کے اندر بنائیں گے، ٹینڈے، لوکی، ترئی کا سالن، اور اس میں روٹی چور کے کھائیں گے تو ایک تو آپ کا معدے کو ہلکی غذا ملے گی، دوسرا آپ کو قبض کی شکایت بھی ختم ہو جائے گی۔ دوسرا کام آپ یہ کر لیجئے کہ لسی کا استعمال زیادہ کیجئے، کچی لسی، دودھ والی لسی، ان لسیوں کا اور دودھ کا استعمال، ان تمام چیزوں کا جو ٹھنڈی غذائیں ہیں آپ اپنے معدے کو ہلکی غذاؤں کا عادی بنائیے۔ تیسرا ایسا زبردست میں آپ کو ایک نسخہ بتانے جا رہا ہوں کہ جس کو آپ استعمال کریں گے معدے کے آدھے امراض آپ کے انشاءاللہ آدھے سے بھی زیادہ اللہ نے چاہا تو ٹھیک ہو جائیں گے۔ بڑا زبردست نسخہ ہے، جس کو بھی بتایا، جس نے بھی عمل کیا، اللہ رب العالمین نے الحمدللہ اس کو صحت اور شفا عطا فرمائی، معدے کے مسائل سے اس کی جان چھوٹ گئی۔ یہ نسخہ جناب عالی نوٹ فرما لیجیے، ایک گلاس پانی، سمپل سا ہے، کوئی اس میں سائنس نہیں ہے، کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، کوئی مہنگی چیزیں نہیں ہیں، کوئی مہنگی غذائیں نہیں ہیں، بالکل سمپل سادی چیزیں، معدے کو ایسا کر دے گا کہ بہترین آپ کا جناب معدہ زبردست ہوگا، ہر چیز کو قبول کرنے کی صلاحیت رکھے گا۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہر چیز کو قبول کرنے کی صلاحیت رکھے گا آپ اپنے معدے کو اب آپ ہارڈ ورکنگ دے دیجئے، آپ جناب مرغن غذائیں شروع کر دیجئے، نہیں، ایسا نہیں کرنا آپ نے کیا کرنا ہے، ایک گلاس پانی لیجئے، اس ایک گلاس پانی کے اندر جناب 2 چمچ اسبغول ڈال دیجئے، 1 چمچ چائے کا تخم ملنگا ڈال دیجئے، تخم بالنگا، ٹھیک ہے، اور 1 چائے کا چمچ آپ اس میں شہد ڈال دیجئے۔ یہ تینوں چیزیں آپ نے مکس کرنی ہے، پھولانی نہیں ہے، چونکہ تخم ملنگا بھی پھولنے والی چیز ہے، اسبغول بھی پھولنے والی چیز ہے۔ بس آپ نے 2 چمچ اس میں اسبغول ڈالنا ہے، 1 چائے کا چمچ آپ نے تخم ملنگا ڈالنا ہے، 1 چائے کا چمچ آپ نے اس میں شہد ڈالنا ہے، ملانا ہے فوری طور پر اور پی جانا ہے۔ چونکہ تخم ملنگا بھی پھولنے والی چیز ہے، اسبغول بھی پھولنے والی چیز ہے، اس کو پھولانا نہیں ہے، آپ کے معدے میں جا کے پھولے گا۔ آپ یقین کیجئے 40 دن آپ یہ نسخہ استعمال کر کے دیکھیے پرہیز کے ساتھ، جو میں نے آپ کو شروع ویڈیو کے اندر پرہیز بتایا ہے، زندگی گزارنے کا جو پلان میں نے آپ کو بتایا، موبائل نمبر بھی موجود آپ کے پاس لکھا ہوا آ رہا ہوگا، میرا ایڈریس بھی لکھا ہوا آ رہا ہوگا، آپ مجھ سے ڈائریکٹ رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔ ہر قسم کی بیماریوں کا ہمارے پاس شافی علاج کیا جاتا ہے، اللہ کے فضل و کرم سے لوگ صحت یاب ہوتے ہیں، اور پورے پاکستان بھر سے آپ مجھ سے واٹس ایپ کے اوپر رابطہ کر سکتے ہیں اپنی بیماریوں کے حوالے سے۔ ہم اپنی ادویات آپ کے واٹس ایپ سن کے، آپ کی میڈیکل ہسٹری سننے کے بعد پورے پاکستان میں ہم اپنی ادویات کو بھیجتے ہیں۔ جو لوگ کراچی میں موجود ہیں وہ مجھ پہ یہ جو میرا ایڈریس چل رہا ہے نارتھ ناز آباد حیدری بلاک ای کے اندر، میں پیر منگل بدھ رات 8 سے 10 موجود ہوتا ہوں، آپ مجھ سے یہاں پر آ کے مل سکتے ہیں۔ اللہ کریم تمام بیماروں کو صحت یابی عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔